هاي ما شاء الله في شاور هيك مرتبة فر بار شاور اولي هي اولي هاي هاي ما شاء الله کیا سین ہے 19ویں رمضان کی آج ایک خوبصورت ایوننگ ایوننگ تو نہیں ابھی تقریباً 3 بجے کا ٹائم ہے لیکن بارش جو ہے وہ کافی تیز ہو چکی ہے اے ماشاء اللہ ہائے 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 اولی بھی ہو گئے تھے اے ہائے بارش اور بھی تیز ہو گئی ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور اپنا ارحان بھی ارحان